बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू अदब साल पंजुम तीसरा पर्चे में असालिब नसर हैं जो सबरस मुल्ला वजही से आगाज़ होने वाला सिलेबस है और मिर्ज़ा गालिब और मकातिब गालिब के मुतालिक सबसे पहले लेक्चर होगा। सवाल ये है कि खतूत गालिब के हवाले से गालिब के अदबी ज़ौक़ का जायज़ा लीजिए या उर्दू अदब में मकातिब गालिब की क्या अहमियत है। देखना कैसे है, इस तरह से कि खुदाए बुज़ुर्ग बरतर ने गालिब को पैदा ही शेर व अदब के लिए किया था और ऐसे ऐसे जौहरे गिरां बहा अता किए थे जो शायद ही किसी फ़र्द में जमा हुए हों। उर्दू नसर पर तवज्जो देने से पहले गालिब 30-32 सालों तक फ़ारसी शेर व सुखन करते रहे, जो किसी को भी बामे अरूज तक पहुँचाने के लिए काफ़ी होता है। जब मिर्ज़ा ने उर्दू नसर को अपनाया तो उनके अदबी जौहर को और ज़्यादा जला मिली और जब मकतूब निगारी में कदम रंजा फरमाया तो अदबी ज़ौक़ खूब चमका। ज़ुबान की लताफ़त, अल्फाज की मौज़ूनियत, हुस्ने बयान और तराकीब की दिल आवेज़ी के वो इसरार उन पर रोशन होते गए और मानी के दरिया कूज़े में बंद होते गए और अपनी हुनरमंदी के वो कमाल दिखाए जो आज तक किसी साहिब कलम को नसीब ना हुए थे, क्योंकि अदब में ऐसा आला मुकाम हर साहिब कलम को नसीब नहीं होता, सिवाय उसके कि फ़ितरत ने कमाल फ़याज़ी से किसी में अदबी मिजाज और ज़ौक़ वाफिर ना पैदा कर दिया हो। इस हकीकत से भी इनकार नहीं कि अदबी सरबुलंदी जुस्तजू और मेहनत के बग़ैर हासिल नहीं होती, लेकिन ये भी ज़रूरी है कि कुदरत ने किसी को अदबी ज़ौक़ बख्शा हो। ज़हानत और लियाकत और फ़ितरी रुझानों मिलान ही वो जौहर होता है जो किसी शख्सियत में अदबी ज़ौक़ उजागर करता है। फ़िक्रों को अल्फाज में तरतीब दे लेना तो कोई कमाल नहीं, वो तो हर कोई कर गुज़रता है। असल बात तो लफ्ज़ों की मानवियत के हक़ाइक़ का सही अंदाज़ा करना है और उनका बरमहल इस्तेमाल कर लेना कोई आसान नहीं। मौलवी अब्दुल हक के बकौल खतूत से इंसानी सीरत का जैसा अंदाज़ा होता है वो किसी दूसरे ज़रिए से मुमकिन नहीं है। कहते हैं कि गालिब को कुदरत ने वो अता की कामयाबियाँ अता की जो कि किसी और के नसीब में नहीं थी और उनको ऐसी 5 चीज़ें अता की गईं जो शायद ही किसी और में अता हुई हों। मसलन ये कि फ़ितरत सलीम, बेपनाह क़ुव्वत मुकाबला, ज़बरदस्त फ़हमे साले, मिजाज की शगुफ्तगी और खिरद तख़य्युली। गालिब की शख्सियत इन्हीं 5 चीज़ों से तामीरी मराहल तय करने लगी और उनके अदबी मयार की बुनियाद भी इन्हीं 5 से कायम हुई। और अदबी लिहाज से अगर कोई हस्ती सर सैयद से पहले काबिले तारीफ़ और तकलीद थी तो वो गालिब ही थे, जिसने आम रविश से हटकर एक नए अंदाज़े तहरीर को इख्तियार किया और उर्दू नसर के हकीकी मकसद और वजाहत की को पहली बार ही मुतारिफ़ करवाया, यानी नसर की असली खूबी सादगी और सफाई जो अब तक तकल्लुफ़ और तसन्नुह के पर्दे में ढकी पड़ी थी, और बात को समझने और समझाने का एक नया सिलसिला शुरू हुआ जो उर्दू अदब और जदीद तरक्की याफ्ता तरीक़ा था। शेख मोहम्मद अकरम लिखते हैं कि गालिब ने देहली की ज़ुबान को अमली जामा पहनाया और उसमें अपनी ज़राफ़त और मौसर तर्ज़ बयान से गुलकारियाँ की और उर्दू मुअल्ला ख़ास व आम सबको पसंद आई और उर्दू नसर के लिए एक तर्ज़ तहरीर कायम हो गया जिसकी पैरवी दूसरों के लिए लाजमी थी। उर्दू नसर गालिब से पहले मगरबी असरात की मरहूम ने मिन्नत थी। सियासी इनकलाब ने ज़माने में किस्म की पेचीदगियाँ पैदा कर दी थी और ज़िंदगी के मकासद वसी हो गए थे। उनके बयान करने के लिए ख्याल की तरवीज व इशाअत के लिए जितनी नसर से मुमकिन थी शेर व सुखन से हरगिज़ नहीं थी।
اور جس تیزی سے سماجی اور سیاسی زندگی بدل رہی تھی اس کی وضاحت صرف اشاروں اور شاعرانہ اشعار سے ہی ہو رہی تھی جو ہر کسی کی سمجھ سے میں نہ آتی تھی، اگرچہ نثر میر نے بھی شروع کی تھی۔ اور اب میر امن دہلوی نے فورٹ ولیم کالج کے مقاصد کے لیے کئی کتب کا ترجمہ کیا جو صرف سیاسی مقاصد کو پورا کرنے کے لیے تھا، جبکہ غالب کی نثر اور خاص کر خطوط غالب اس حیثیت سے کہیں بالا تر تھے۔ غالب کی نثر کی پیروی سر سید اور حالی کے کام آئی، جنہوں نے اس کو مختلف متنوع مضامین میں استعمال کیا اور آگے بڑھایا، حتیٰ کہ جدید نثر کو اس قابل بنایا کہ وہ زندگی کے ہر رنگ کی عکاسی کرنے پر قادر ہو گئی۔ اور نثر کو یہ قدرت بیان غالب سے ورثے میں ملی۔ جب ہم مکاتیب غالب پر نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں ان میں عجیب رنگا رنگی ملتی ہے، جس سے زندگی کے ہر جذبے کی ترجمانی دکھائی دیتی ہے۔ غالب کے خطوط میں سرور و انبساط، رنج و الم، سختی و سستی، تعریف و توصیف، طنز و تشنیع، نفرت و الفت اور عبارت کا انداز ایسا پایا جاتا ہے جو اردو ادب کے لیے انمول خزینہ ہے۔ اور حالی نے تو یہاں تک کہا کہ غالب نے خطوط کو ناول اور ڈرامے سے زیادہ دلچسپ بنا دیا ہے۔ اس بات سے بھی انکار نہیں کہ آج موجودہ دور میں سیاسی، مذہبی، علمی اور اخلاقی غرض پر ہر موضوع پر کتابیں تصنیف پا رہی ہیں اور زبان و ادب کا دائرہ بھی وسیع ہو رہا ہے، لیکن جو طرز خاص، رنگینی اور دلچسپی مرزا غالب کے بیان میں نظر آتی ہے وہ صرف انہی کا حصہ ہے۔ غالب لطیف بیان سے اعتبار سے بھی ایک ایسے اہم رکن ہیں کہ بالکل منفرد نظر آتے ہیں، اور بے شک ان کے خطوط اردو ادب کا انمول خزانہ ہے جو کہ رہتی دنیا تک قائم رہے گا۔ اب ان کا ادبی ذوق کیا تھا اس کو ہم تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ مولوی عبدالحق کہتے ہیں کہ اردو کے بارے میں ان کا قول یہ ہے کہ خطوں سے انسان کی سیرت کا جیسا اندازہ ہوتا ہے وہ کسی دوسرے ذریعے سے نہیں ہو سکتا۔ اس قول کی روشنی میں جب ہم اردو معلی کا جائزہ لیتے ہیں تو غالب کی ادبی ذوق کا نقشہ سامنے آتا ہے۔ غالب کی شاعری ان کی جو شخصیت اور ان کے ادبی ذوق کا پتہ چلتا ہے، جبکہ ان کے خطوط ایسا آئینہ ہے کہ ان میں غالب کی مکمل شخصیت دکھائی دیتی ہے، خوبیاں اور خامیوں کے ساتھ ساتھ وہ بھی نظر آتی ہیں۔ ادبی میدان میں غالب اپنی فطری خوبیوں کے ساتھ جلوہ افروز نظر آتا ہے۔ مولانا حالی یادگار غالب میں لکھتے ہیں کہ یہ کہنا مبالغہ نہیں ہوگا کہ لٹریری قابلیت کے لحاظ سے مرزا جیسا جامع حیثیات آدمی خسرو اور فیضی کے بعد آج تک ہندوستان کی خاک سے نہیں اٹھا۔ غالب کی جد امجد جو تھے ان کا تعلق ریاست ترکمان سے تھا۔ جب ان کی والدہ کا انتقال ہوا تو ان کی پرورش ان کے ننہال نے اپنے ذمے لے لی اور وہ ہر لحاظ سے فارغ البال تھے، جس کی وجہ سے غالب کا بچپن عیش کوشی میں بسر ہوا۔ ان کی فطرت کی آزادی پر کوئی بندش نہ تھی، جس کی وجہ سے ان کی سوچ اور فطری جولانیوں میں کوئی رکاوٹ نہ ہوئی، اور انہیں خود بھی اس بات کا اعتراف ہے۔ لکھتے ہیں کہ لہو و لعب اور آگے بڑھ کر فسق و فجور اور عیش و عشرت میں منہمک ہو گیا، جس کے بعد تنگ دستی، مے نوشی اور جوئے کی لت نے قید و بند کی راہ بھی دکھائی۔ اور 1857 میں ہندوستان میں جب غدر آیا، مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹے، بڑے بھائی کا انتقال ہوا اور سرکار کی طرف سے پینشن جو تھی وہ بند ہو گئی، تو مرزا غالب کے اوپر بہت سے جو عیش و عشرت کا زمانہ تھا وہ ختم ہو گیا، اور جو انہوں نے اپنی جوانی میں اس کے مزے لوٹے تھے اس کشمکش میں اس ابتلا کا سامنا تھا کہ غالب کی طبیعت میں جو خلوص تھا وہ بھی کسی طرح سے یہ اس میں کامیاب نہ ہو سکے، اور اس کے علاوہ ان کا جو ادبی ذوق تھا اس کی فرض کو انہوں نے نبھایا۔ اب نیکسٹ ٹائم اس کا اگلا حصہ پیش کریں گے،
اور ابھی یہ خطوط غالب کا جو ایک لیکچر تھا یہ ادھورا ہے، اس سے اگلا حصہ اگلی ویڈیو میں پیش کریں گے۔ اس کو آپ لنک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو میں غالب کے خطوط اور ان کی شخصیت کے بارے میں پیش کیا جائے گا۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔